ਚੰਗੀ ਸੂਰਤ ਵਾਲਿਆਂ ਤਾਈਂ
ہر کوئی سینے ہلاوے منتیاں دے کوئی کول نہ بیٹھے تے نہ کوئی کول بٹھاوے نور چسے پیا تلیاں بشر تے چادر تان کے سوتا تے نور چسے پیا تلیاں بشر تے اگے نور رکے پیا تھلے جد او جاندا اونوں ویکھے تے آکھے بلے اے بلے کل کہہ کے تو ہی دپنی دا اونا دے منہ اعلان کراوے کون کرے وڈیائی اونا دی رب جنہ دی شان وداوے کیو حسن ہووے گا خبرے رب جس نے ناز اٹھاوے آج کیو شہر ہوے گا آدم رب جس دیا قسماں کھاوے حسنِ رسول ہے نادا ہے جس پہ حسن وہ حسنِ رسول ہے حضور کے فیضان آمنے بخشا سکوں حضور کے فیضان آمنے دیکھا تہر تنور دمانے کی شام نے وہ اتر آیا ہے یارو اتر آیا ہے نقشہ بدل گیا سارا جہاں دور میں ساتھے میں در گیا نقیب میں کی دردہ سوانی سیو یتے کون میں بچاریاں توڑا جسے بنا کے خالق
نے تھا قلم توڑا جسے بنا کے خالق نے تھا قدم قلم توڑا جسے بنا کے خالق نے تھا قلم یکتا وہ بے مثال وہ تصویر آپ ہیں بنا کر صورت حضرت خدا نے کہہ دیا آخر بنا کر صورت حضرت خدا نے کہہ دیا آخر صدقات دی آمد دے اکھیاں دی خوشی پچھان لئی کلے آئے رب نے آپ نو اپنی پچھان لئی کون میں بچانی
ਚੰਗੀਆਂ ਕੇ ਮਾੜੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਏ ਨਾ ਕਾਬਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਮੈਂ ਜਿਸ ਤਰਫ ਵੀ ਦੇਖੂੰ ਮਦੀਨਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਮੇਂ ਹਜ਼ਾਰ ਕਾਬੋਂ ਕਾ ਏਕ ਕਾਬਾ
سکین دل ہی روضہ خیر الانام ہے، راتاں شہر تیبہ دیاں راتاں نہیں لگدیاں، راتاں شہر تیبہ دیاں راتاں نہیں لگدیاں، چاہتے ہو نہ ہوتا اگر مدینہ دیکھنے کو تو پھر کیا، تو پھر دنیا میں کیا تھا دیکھنے کو، وہ جس نے دیکھا ہے ایک بار تیبہ تڑپتا ہے دوبارہ دیکھنے کو، اگر تکمیل حج کی چاہتے ہو ਆ
اقدائے تارا مدینہ یارو غلامہ دی اقدائے تارا مدینہ فقیران دے دل دا سہارا مدینہ سب تو سونا مکہ سب تو سونا مدینے دیا ود شانا جڑا سونے تو سونا او دو اکھیاں Yeah, I'll give him up.
سما جانو ساڈا مذہب کی پوچھنا ہے قاضی آوے ساڈا مذہب کی پوچھنا قاضی آوے اتیت لو شاہ تترے آپ وید قرآن کتاب یتی آپ اپنے تے اترے آپ وید قرآن کتاب اتی آپ اپنے تے اترے یار دیو تو سو سکھڑے گول گمائے جنہ درداں وچ میرا ماہی راضی شالا